ہماری ویڈیو کا مقصد آپ کا وقت بچانا اور آپ کی اچھی شخصیت کو چار چاند لگانا ہے تاکہ آپ ہر ایونٹ میں سب سے الگ نظر آئیں، لوگ آپ کی تعریف کرنے سے نہ رک سکیں۔ سو میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو میں دی گئی کلیکشن پسند آئی ہوں گی۔ میں نے کوشش کی ہے کہ میں اپنے ویورز کی منشا کے مطابق بہتر سے بہتر کلیکشن پیش کر سکوں، اور امید کرتا ہوں کہ ہماری دی گئی تمام کلیکشنز آپ کو پسند آئیں گی۔ ہماری ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ نیو ویورز پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ سیو دس ویڈیو یور فون گیلری اینڈ شیئر ود یور بیسٹیز۔ جی تو ویورز، آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ تخلیق کار کی توجہ ہی ایک ایسا محور ہے کہ وہ کپڑوں جوتوں خواہ کچھ بھی تیار کر رہا ہو، اس کی توجہ اور اس کی لگن کا ایک عکس ہے، اور اس وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام برانڈز کی کلیکشنز ہمارے اسٹوڈیو میں شامل کیے گئے ہیں۔ انفرادی ملک کی خصوصیت سے ہم آہنگ ہونے کے لیے مختلف کلرز کا چناؤ کرتے ہیں۔ یورپ اور یو ایس، یو کے، کینیڈا ڈیزائنرز کمپنی کے لیے مختلف پرخصوص جغرافیائی علاقوں کے لیے نئے ڈیزائن تیار کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں کہ ان کی بنائی گئی اشیاء کو پسند کیا جائے۔ ڈیزائن ٹیم بڑی بڑی نمائشوں پورے سال کی جاتی ہیں۔ موجودہ مارکیٹ کے رجحان سے واقف رہنے کے لیے انتہائی نفیس ٹیکنالوجیز اور نئے ڈیزائنز کی تخلیق کے تمام پہلوؤں میں کمپیوٹرائزڈ کمپنی کی مثالیں زیر فہرست ہیں، جو کہ روزمرہ کی نئی آنے والی مصنوعات کی ترقی کی چابی ہیں۔ نئے اور تجرباتی طریقہ کار وضع کے کار کے لیے اور بہت سے خوبصورت ڈیزائنز مصنوعات کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور ڈیزائنز کی خوبصورتی میں سب سے اہم کردار سلائی کے طریقوں کا ہوتا ہے کہ آپ کس قسم کے سیلر کو اپنے کپڑے ڈیزائن کے لیے دے رہے ہیں۔ لہٰذا کپڑے سلانے سے پہلے ایسے آرٹیسن کا انتخاب جو کپڑوں کی سلائی میں ماہر ہو اور تجربہ کار ہو۔ اس بات کو کبھی مت بھولیں کہ یہ رسک ہرگز نہ اٹھائیے گا کہ یہ اب بہتر کرے گا، اور اسے آرٹیسن کی جانچ پہلے ضرور کر لیں۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں تھوڑا سا بھی شک ہو تو برائے مہربانی آپ ایک ایسے آرٹیسن کا انتخاب کریں جس کے آپ مکمل اعتماد کرتے ہوں، ورنہ ایسا نہ ہو کہ آپ اپنے بنائے گئے ڈیزائن سے محروم نہ رہ جائیں۔ اگر آپ کے ڈیزائن میں کہیں کمی رہ جائے تو وقت دیکھنے سے پہلے آپ اپنے اچھے اور بااعتماد آرٹیسن کا انتخاب کریں، اور ڈیزائن پسند کرنے سے قبل اس بات کو پوری طرح مد نظر رکھ لیں کیا یہ واقعہ آپ کا پسند کیا گیا ڈیزائن اس موسم اس وقت کے لیے مناسب ہے کہ نہیں۔ اگر آپ کبھی ایسے وقت میں کوئی ڈیزائن پسند کرتے ہیں یا کپڑے سلیکٹ کرتے ہیں جسے پہننے میں آپ کو بہتر محسوس نہیں ہوتا، لہٰذا اس سے گریز کریں، کیونکہ آپ اس کا ایسے کپڑے کبھی بھی نہیں پہن سکیں گے جس کا اس وقت میں برانڈ نہیں چل رہا ہو۔ جب آپ اپنے کپڑوں یا جوتوں کا انتخاب کر رہے ہوتے ہیں تو اس بات کو ضرور ذہن نشین رکھیں کہ کیا یہ موسم کے مطابق ہیں کہ نہیں۔ اس بات کو کبھی بھی مد نظر نہ کریں، اور کپڑوں کو تیار کیا جاتا ہے یہ بھی ایک اہم ٹاپک ہے، جس میں کپڑے کی پیداوار ایک ایسا طریقہ کار ہے جس میں کپڑے کو سینے کے لیے دو مختلف سیٹ یا دھاگے بالکل صحیح زاویوں سے ملائے جاتے ہیں۔ کپڑے کو تیار کرنا بعض انتہائی ارجیکٹ بنائی پیداواری سہولیات ہے۔ تقریباً 100,000 میٹر پیداواری صلاحیت کے ساتھ اس سہولت کو انتہائی بلا صلاحیت پیشوروں کی زیر نگرانی ماہر کاریگروں کے ذریعے چلایا جاتا ہے۔ اس سیٹ اپ کو کیسے یونانی کی 300 مشینیں ہیں، مشین ہی اس کو پروسیس مشین کٹنگ تعاون کرتی ہے۔ مستقل بہتری کے سیکھنے اور جدت کے ذریعے اس طرح کے لباس بنانے میں اہم مشینیں کام سر انجام دے رہی ہیں۔ بنیادی سرمائی کپڑے سے لے کر قیمتی کپڑے میں بھی جن میں شامل ہیں، تمام اقسام کے رنگے ہوئے سوت کے کپڑے ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کپڑے کی کوالٹی کا اہم کردار ہوتا ہے۔ کوالٹی کو کنٹرول ایک ایسا عمل ہے
جس کی تیاری میں شامل تمام عناصر کو معیاری سطح کی ضرورت ہے سے اہم آہنگ ہونے کے لیے جانچ کیا جاتا ہے۔ ٹیکسٹائل کے میدان میں پروسیس لیبارٹری میں ایک مرکزی کردار ادا کرتی ہے۔ یہ ایک معیاری مصنوعات کی پیداوار کے لیے بنیادی خدمات سر انجام دیتی ہے۔ خوبصورت ڈیزائن کے پاس بہتر ٹیکسٹائل لیبارٹریز ہیں جو کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ اور انتہائی ماہر افراد سے لیس ہیں۔ اس وسیع کام کی رینج خام مال کی جانچ اور مصنوعات کی تشخیص صارفین کی خصوصیات کے مطابق پورا کیا جا اترتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کوالٹی کنٹرول کے ایک حصے کی خصوصیت آن لائن چیکنگ پروسیسنگ لیبارٹریز پروسیس یونٹ کو پیداوار کے اسٹیج پر تعاون کرنے اور کنٹرول کرنے کے لیے اچھی طرح سے تیار کیا ہے۔ معیار میں مستقل بہتری کے لیے آخری مصنوعات تک تخلیق اور ترقی میں لیبارٹریز میں کی جاتی ہیں۔ دوستو، اگر آپ ہماری چینل کو پر نئے ہیں تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور لائک شیئر کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ ہم آپ کے لیے اس طرح کی نیو ڈیزائن نئی جدت کے ساتھ لانے اور آپ تک بہم پہنچانے اور کے لیے پرعزم ہیں۔ اپولوجائز ٹو می نیو ویورز، پلیز سبسکرائب مائی چینل، وی آر پریزنٹ نیو فیشن ریلیٹڈ ویڈیوز with newly upcoming and classy trending outfits. My heart hope is will find what you are looking for here and that the purpose of making my videos will be fulfilled. So please subscribe my channel and thank you so much channel and save this video your phone gallery and share with your besties. جی تو ویورز، آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ تخلیق کار کی توجہ ہی ایک ایسا محور ہے کہ وہ کپڑوں جوتوں خواہ کچھ بھی تیار کر رہا ہو، اس کی توجہ اور اس کی لگن کا ایک عکس ہے، اور اس وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام برانڈز کی کلیکشنز ہمارے اسٹوڈیو میں شامل کیے گئے ہیں۔ انفرادی ملک کی خصوصیت سے ہم آہنگ ہونے کے لیے مختلف کلرز کا چناؤ کرتے ہیں۔ یورپ اور یو ایس یو کے کینیڈا ڈیزائنرز کمپنی کے لیے مختلف پرخصوص جغرافیائی علاقوں کے لیے نئے ڈیزائن تیار کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں کہ ان کی بنائی گئی اشیاء کو پسند کیا جائے۔ ڈیزائن ٹیم بڑی بڑی نمائشوں پورے سال کی جاتی ہیں۔ موجودہ مارکیٹ کے رجحان سے واقف رہنے کے لیے انتہائی نفیس ٹیکنالوجیز اور نئے ڈیزائنز کی تخلیق کے تمام پہلوؤں میں کمپیوٹرائزڈ کمپنی کی مثالیں زیر فہرست ہیں، جو کہ روزمرہ کی نئی آنے والی مصنوعات کی ترقی کی چابی ہیں۔ نئے اور تجرباتی طریقہ کار وضع کے کار کے لیے اور بہت سے خوبصورت ڈیزائنز مصنوعات کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور ڈیزائنز کی خوبصورتی میں سب سے اہم کردار سلائی کے طریقوں کا ہوتا ہے کہ آپ کس قسم کے سیلر کو اپنے کپڑے ڈیزائن کے لیے دے رہے ہیں۔ لہٰذا کپڑے سلانے سے پہلے ایسے آرٹیسن کا انتخاب جو کپڑوں کی سلائی میں ماہر ہو اور تجربہ کار ہو، اس بات کو کبھی مت بھولیں کہ یہ رسک ہرگز نہ اٹھائیے گا کہ یہ اب بہتر کرے گا، اور اسے آرٹیسن کی جانچ پہلے ضرور کر لیں۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں تھوڑا سا بھی شک ہو تو برائے مہربانی آپ ایک ایسے آرٹیسن کا انتخاب کریں جس کے آپ مکمل اعتماد کرتے ہوں، ورنہ ایسا نہ ہو کہ آپ اپنے بنائے گئے ڈیزائن سے محروم نہ رہ جائیں۔ اگر آپ کے ڈیزائن میں کہیں کمی رہ جائے تو وقت دیکھنے سے پہلے آپ اپنے اچھے اور با اعتماد آرٹیسن کا انتخاب کریں، اور ڈیزائن پسند کرنے سے قبل اس بات کو پوری طرح مد نظر رکھ لیں کیا یہ واقعہ آپ کا پسند کیا گیا ڈیزائن اس موسم اس وقت کے لیے مناسب ہے کہ نہیں۔ اگر آپ کبھی ایسے وقت میں کوئی ڈیزائن پسند کرتے ہیں یا کپڑے سلیکٹ کرتے ہیں جسے پہننے میں آپ کو بہتر محسوس نہیں ہوتا، لہٰذا اس سے گریز کریں، کیونکہ آپ ایسے کپڑے کبھی بھی نہیں پہن سکیں گے جس کا اس وقت میں برانڈ نہیں چل رہا ہو۔
جب آپ اپنے کپڑوں یا جوتوں کا انتخاب کر رہے ہوتے ہیں تو اس بات کو ضرور ذہن نشین رکھیں کہ کیا یہ موسم کے مطابق ہیں کہ نہیں۔ اس بات کو کبھی بھی مد نظر نہ کریں اور کپڑوں کو تیار کرنے کیا جاتا ہے۔ یہ بھی ایک اہم ٹاپک ہے جس میں کپڑے کی پیداوار ایک ایسا طریقہ کار ہے جس میں کپڑے کو سینے کے لیے دو مختلف سیٹ یا دھاگے بالکل صحیح زاویوں سے ملائے جاتے ہیں۔ کپڑے کو تیار کرنا بعض انتہائی ایرجیکٹ بنائی پیداواری سہولیات ہے۔ تقریباً 100,000 میٹر پیداواری صلاحیت کے ساتھ اس سہولت کو انتہائی بلا صلاحیت پیشوروں کی زیر نگرانی ماہر کاریگروں کے ذریعے چلایا جاتا ہے۔ اس سیٹ اپ کو کیسے یونانی کی 300 مشینیں ہیں، مشین ہی اس کو پروسیس مشین کٹنگ تعاون کرتی ہے۔ مستقل بہتری کے سیکھنے اور جدت کے ذریعے اس طرح کے لباس بنانے میں اہم مشینیں کام سر انجام دے رہی ہیں۔ بنیادی سرمائی کپڑے سے لے کر قیمتی کپڑے میں بھی جن میں شامل ہیں تمام اقسام کے رنگے ہوئے سوت کے کپڑے ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کپڑے کی کوالٹی کا اہم کردار ہوتا ہے۔ کوالٹی کو کنٹرول ایک ایسا عمل ہے جس کی تیاری میں شامل تمام عناصر کو معیاری سطح کی ضرورت ہے سے اہم آہنگ ہونے کے لیے جانچ کیا جاتا ہے۔ ٹیکسٹائل کے میدان میں پروسیس لیبارٹری میں ایک مرکزی کردار ادا کرتی ہے۔ یہ ایک معیاری مصنوعات کی پیداوار کے لیے بنیادی خدمات سر انجام دیتی ہے۔ خوبصورت ڈیزائن کے پاس بہتر ٹیکسٹائل لیبارٹریز ہیں جو کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ اور انتہائی ماہر افراد سے لیس ہیں۔ اس وسیع کام کی رینج، خام مال کی جانچ اور مصنوعات کی تشخیص صارفین کی خصوصیات کے مطابق پورا کیا جا اترتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کوالٹی کنٹرول کے ایک حصے کی خصوصیت آن لائن چیکنگ پروسیسنگ لیبارٹریز پروسیس یونٹ کو پیداوار کے ہر اسٹیج پر تعاون کرنے اور کنٹرول کرنے کے لیے اچھی طرح سے تیار کیا ہے۔ معیار میں مستقل بہتری کے لیے آخری مصنوعات تک تخلیق اور ترقی میں لیبارٹریز میں کی جاتی ہیں۔ دوستو، اگر آپ ہماری چینل کو پر نئے ہیں تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور لائک شیئر کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ ہم آپ کے لیے اس طرح کی نیو ڈیزائن نئی جدت کے ساتھ لانے اور آپ تک بہم پہنچانے اور کے لیے پرعزم ہیں۔ اپولو جو